السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے اسلام کے بھائیو، نوجوانوں، دوستو، بزرگوں، بڑی خوشی مسرت کے ساتھ یہ بات میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. زیر سرپرستی صوبہ جمعیت اہل حدیث تلنگانہ، ایک عظیم الشان جلسہ عام بتاریخ 20 مارچ 2022 بروز اتوار بعد نماز مغرب بمقام مدینہ فنکشن ہال متاثل عیدگاہ صدی پیٹ، زیر سرپرستی جناب سید منیر الدین صاحب، امیر دل جمعیت اہل حدیث صدی پیٹ اور دلا میدک، مقرر علماء کرام ہندوستان کے مشہور و معروف عالم دین فضیلت الشیخ ظفر الحسن مدنی حافظ اللہ شارجہ، ان کا عنوان ہے محبت تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عملی تقاضے. ادو سے مقرر ہیں ہندوستان کے مشہور و معروف عالم دین فضیلت الشیخ ثناء اللہ مدنی حافظ اللہ، ان کا عنوان ہے رمضان کی تیاری کیسے کریں. ادو سے مقرر ہیں فضیلت الشیخ مسعود احمد عمری مدنی حافظ اللہ، ان کا عنوان ہے زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. آپ تمام احباب سے میں پرخلوص گزارش اور اپیل کرتا ہوں، زیادہ سے زیادہ تعداد میں اپنے دوست احباب کے ساتھ اپنی مصروفیات کو ترک کر کر ضرور تشریف لائیں مدینہ فنکشن ہال متاثر عیدگاہ صدی پیٹ. اور خواتین کے لیے پردے کا معقول نظم رکھا گیا ہے زیر اہتمام شہری جمعیت اہل حدیث صدی پیٹ تلنگانہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.